پارٹی جموں کشمیر کو بچانا ہوگا، جموں۔ دیکھیے آج کا جو پروٹیسٹ کیا گیا ہے، جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں، پچھلے کئی دنوں سے پورے دیش کے اندر 35A کو لے کر گمراہ کرنے کی پولیٹکس جو کی جا رہی ہے، ہم آپ کے مادھیم سے اور اس پروٹیسٹ کے مادھیم سے سمست دیش کے جتنے بھی پاورفل سیٹوں پر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، ان کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ 35A جو ہماری شان ہے، ہماری آن بان شان ہے، اور اس سے اگر کھیلنے کی کسی نے کوشش کی تو اس کو جو ہے کڑے پرینام جو ہے بھگتنے پڑ سکتے ہیں۔